बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, चंद दिन पहले सुहेल बड़ाई साहब ने एक कॉलम लिखा जिसमें उन्होंने इशारा दिया कि मुमकिन तौर पर मोहसिन नकवी साहब वजारत छोड़ सकते हैं क्योंकि परवेज़ हटक साहब के हवाले से उनसे मुशावरत नहीं की गई। क्या वाकई मोहसिन नकवी साहब नाला हैं, नाराज़ हैं, और क्या मोहसिन नकवी साहब की नाराज़गी का इस हुकूमत पर कोई असर पड़ सकता है? देखिए, जो बात सुहेल बड़ाई साहब ने की ना कि वो नाराज़ हैं, नाराज़ वो हैं, लेकिन जो वजह उन्होंने बताई है वो वजह गलत है। सही। और ये नाराज़गी कोई मामूली नाराज़गी नहीं है, क्योंकि आप बात कर रहे हैं इस वक्त सबसे ताकतवर सिविलियन शख्सियत की। वैसे तो बलिहाज ओहदा सिविलियन क्या और अस्करी क्या, सबसे ताकतवर शख्सियत जो है वो होनी चाहिए टेक्निकली चीफ एग्जीक्यूटिव जी, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। सही। और सदर पाकिस्तान, आईनी ओहदा सबसे बड़ा, सुप्रीम कमांडर। लेकिन मोहसिन नकवी साहब जो है उनको कहा जाता है कि वो सुपर प्राइम मिनिस्टर हैं। अच्छा। और वो नाराज़ हैं। सही। लेकिन नाराज़गी की वजह कुछ और है। और ये जो सर्द जंग है ना, ये सर्द जंग अब मुमकिन तौर पर एक गर्म जंग में भी तब्दील हो सकती है। और इस वक्त जब हम बात कर रहे हैं नवाज शरीफ के नहायत करीबी जी और मुस्लिम लीग नून के एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का बयानिया मेकर वज़ीर, उसके ऊपर आसेब का साया मंडला रहा है और उसका सर जा सकता है। सही। और वो पंजाब की एक करता धरता शख्सियत है। अच्छा। मुगल साहब, इसको ना देखें, जो मोहसिन नकवी साहब हैं, मोहसिन नकवी साहब के ना अगर उनके पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए, उनके बहुत एहसानात हैं मुस्लिम लीग नून पे। जी। देखिए, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू क्या है मोहसिन नकवी के हवाले से, लोग क्या सोचते हैं, ये एक अलग बहस है। उन्होंने जो किया, लोग कहते हैं गैर आइनी था, गैर कानूनी था, हुदूद से तजावुज़ था, बहुत सारी चीज़ें मावराए आइन थी। एक शख्स जो कि सूबे में निगरान वज़ीर आला रहा हो, वो अगले सेटअप का बेनिफिशरी नहीं हो सकता। वो जो जिसकी निगरानी में जो MP इलेक्ट हो, वो MPA उसी को वोट देकर सेनेटर बना दें, और वो जमात जो उसकी निगरानी में इलेक्शन जीती हो, वही जमात उसको वज़ीर बना दे। इसमें एक बहुत बड़ा तजाद है। सही। लेकिन हमारे या किसी भी शख्स के पॉइंट ऑफ व्यू से और आइन को ज़रा साइड पर रख के सोचें ना कि मोहसिन नकवी के इनके ऊपर क्या एहसान है। जी। आप याद करेंगे मोहसिन नकवी जब निगरान वज़ीर आला बने थे, मुस्लिम लीग नून कहाँ थी? मुस्लिम लीग नून का तो आधी लंदन और आधी लाहौर में, लाहौर में, आधी लंदन में, लंदन वाली का लाहौर आने का इम्कान कोई नहीं था। और जो ज़मीनी इंतखाबात हुए थे उसमें क्या फेंटा लगाया था तहरीक इंसाफ, नॉकआउट हो गए थे। जब ये कह रहे थे कि हम जनाब को 17, 18, 19 सीटें जीत जाएंगे, 17, 18, 19 हार गए 2 सीटें जीती जी। वो जो ज़मीनी इंतखाबात हुए थे। और तहरीक इंसाफ का जोर कहाँ था? मोहसिन नकवी साहब ने जो जिस तरीके से बाय हुक और बाय द क्रुक, बल्कि बाय द क्रुक नॉट बाय द हुक, उन्होंने जो कुछ किया, जिस तरीके से 8 मार्च से लेके ऑनवर्ड्स तहरीक इंसाफ को रोकना, उनके खिलाफ मुकदमात, उनके पकड़ धकड़, जो IG पंजाब, ये तमाम मामलात थे। एक ज़ाहिर है कि उनके ऊपर एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क मौजूद है। उसके नतीजे में फिर उनकी निगरानी में इंतखाबात हुए, लंदन के उनके उससे पहले के बाद के दौरे, बहुत सारी चीज़ें, और फिर वो ताकतवर शख्सियात के साथ राब्ते में। तो मोहसिन नकवी वॉज द लिंचपिन जिसने ये सब जोड़ा, फिर उनके इत्तेहाद बनवाने, ये सब कुछ किया। उनकी निगरानी में इलेक्शन हुआ, वो इलेक्शन फॉर्म 45-47 का कज़िया किस तरीके से भुगताया गया, और फिर निगरान वज़ीर आला ने अपना वेन्यू, अपना घर दिया। अच्छा। कि यहाँ पे बैठ के हुकूमत बनाए। जी। यानी निगरान वज़ीर आला का तो ये काम नहीं है ना। बिल्कुल। आप निगरान हैं, आप न्यूट्रल हैं, आपने इलेक्शन करवाना है, और उसकी जो पोस्ट इलेक्शन डिस्पेंसेशन है उसकी जिम्मेदारी आप पर नहीं है। उन्होंने अपने घर में आसिफ अली, बिलावल भुट्टो जरदारी, शहबाज शरीफ, इनकी मुलाकातें करवा के उनके पावर शेयरिंग फार्मूला तय करवाने में, ये सब कुछ करवाने में किरदार अदा किया। अब मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो PCB, वो सारे मामला। अब मोहसिन नकवी साहब के जो एहसानात हैं, असूलन तो मुस्लिम लीग नून को उनके पाँव धो के पीने चाहिए। अच्छा। हाँ, मुस्लिम लीग नून, और जाहिर है इसी वजह से उनको सुपर प्राइम मिनिस्टर भी कहते हैं। उनको कहते हैं कि वो एक बहुत ताकतवर शख्सियत है। पर जलते हैं बहुत सारे मुस्लिम लीग नून के लोगों के उनके मुतल्लिक सवाल कर लें गुफ्तगू करने पे। लेकिन मैं आपको ये इन्फॉर्मेशन की बेसिस पे बता रहा हूँ, मुस्लिम लीग नून के लिए जो इस वक्त हुकूमत में मौजूद सबसे काबिल नफरत शख्सियत है वो मोहसिन नकवी साहब। अच्छा। दे हेट हिम। अच्छा। हाँ, उनसे नफरत करते हैं, उसका इजहार नहीं कर सकते।
مجبوری ہے نا، ظاہر ہے کہ آپ یہ کریں گے تو پھر آپ کا کیا ہوگا. لیکن اس تمام وقت کے دوران ایک سرد جنگ چلتی رہی. خاص طور پر دیکھیں جب یہ سارا ہوا، میں یہ سیاق و سباق اس لیے ایکسپلین کر رہا ہوں کہ آنے والے دنوں میں یہ ممکنہ طور پر اگر کوئی فائر فائٹنگ نہیں ہو جاتی، اگر کوئی بہت بڑا بیچ بچاؤ نہیں ہو جاتا، اس وقت لاوا جو ہے وہ پکا ہوا ہے. اچھا ہاں، لاوا ابلنے کے لیے تیار بیٹھا ہوا ہے. اور وہ آپ ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں جس وزیر کا میں تذکرہ کر رہا ہوں، میں آگے چل کے بتاتا ہوں کہ کون وزیر ہے. یہ سارا معاملہ جس وقت ہوا نا، تو میاں محمد نواز شریف کو اور مسلم لیگ نون کو، شہباز شریف نہیں، اس کا مطلب شہباز شریف نہیں ہے، اس کا مطلب حمزہ شہباز نہیں ہے، اس کا مطلب ہے میاں محمد نواز شریف، سم ہاؤ مریم نواز ایز ویل، ان کو یہ کلک جو ہے وہ موجود ہے کہ ہم حکومت ہیں، ملبہ ہمارے پہ ہے اور ساڈے پلے کی ہے. صحیح. اگر ہم نے صرف سڑکوں کے افتتاح کرنے ہیں، ہم نے تختیاں اس قسم کی لگانی ہیں، خارجہ پالیسی ڈیفنس کبھی بھی کسی بھی حکومت کے پاس نہیں ہوتا. جی. SIFC، اکانومی کے معاملات، فنانس منسٹری، وہ اسحاق ڈار صاحب کے ہاتھ بھی کچھ نہیں آیا. اس کے بعد داخلہ، اہم ترین محکموں میں سے ایک ایسی سیاسی جماعت جو بے داخلہ ہے، جدے کو داخلہ ہی کوئی نہیں. تو یہ ایک اندر ہی اندر نا ایک لاوا، اور خاص طور پہ رانا ثناء اللہ صاحب جو کہ ان کے حکیم رانا ثناء اللہ کی بات کر رہا ہوں. حکیم رانا ثناء اللہ کہہ کے جناب کہ وہ شہباز شریف کی ٹیم میں وہ لا منسٹر بھی رہے تھے، وہ جناب یہ سارا معاملہ بھی تھا. اور پھر اس کے بعد جب PDM سیزن 1 آیا، ان کو وزارت بھی ملی، وہ جناب چلا رہے تھے وزارت داخلہ. اب داخلہ کا محکمہ اٹھ کے ادھر چلا گیا. محسن نقوی صاحب کی شرط تھی کہ مجھے BCB میں نہیں چھوڑوں گا اور پھر میں داخلہ لوں گا. وہ جو شرط دونوں فرمائشیں پوری ہو گئی فرمائش. لیکن اس تمام وقت کے دوران آپ نے دیکھا ہوگا کہ مسلم لیگ نون کے بہت سارے لوگ، کیونکہ داخلہ کا معاملہ ایسا ہے کہ جس پہ بہت زیادہ انگلیاں اٹھتی ہیں، اور پھر کرکٹ کا معاملہ ایسا ہے کہ یا تو آپ کی کرکٹ ٹیم بہت پرفارم کر رہی ہو نا، آپ وہ سارا برڈن آپ کو بیئر کرنا، کپ جیت کے آ رہی ہو، تو آپ کے اوپر نا بہت زیادہ اٹیک ہوتے ہیں. کرکٹ کی پرفارمنس کے حوالے سے، کرکٹ بورڈ کے معاملات کے حوالے سے، کرکٹ سٹیڈیمز کے حوالے سے، وہ پھر کلب کرکٹ سے لے کے اوپر تک، اس کے اوپر ایک لوگوں کا سینٹیمنٹ ہے، تنقید ہوتی ہے. دوسرا داخلہ کا معاملہ کہ ظاہر ہے کہ دہشت گردی کے واقعات، لا اینڈ آرڈر کے واقعات، پھر جو تحریک انصاف کے ساتھ ہو رہا ہے، سبھی لوگ جو ہے اس کے اوپر تنقید کرتے ہیں. وہ جو تنقید ہے اس کا جواب محسن نقوی تو خود دیتے نہیں ہیں. صحیح. محسن نقوی کو آپ نے دیکھا کہیں انٹرویوز میں آتے ہوں، ٹاک شوز میں آتے ہوں، وہ تو کھڑے ہو کے اگر کہیں ٹاک کرنی ہوتی ہے کر کے چلے جاتے ہیں. اب محسن نقوی صاحب جو ہیں ان کو یہ ایک انتہائی دکھ اور رنج کہ سوائے عطا تارڑا کہ مجھے کوئی ڈیفینڈ ہی نہیں کرتا. بالکل ایسے ہی ہے. عطا تارڑا کے علاوہ مسلم لیگ نون اور اس کے وزراء میں سے کوئی بھی شخص میری حمایت میں نہیں آتا. اب یہ ہے وہ سرد جنگ کا زمانہ. اب یہ ہاٹ وار میں کیسے کنورٹ ہونا شروع ہوا ہے. اس سارے معاملے میں مسلم لیگ نون کے لوگ باقاعدہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں یہ جو اس وقت حکومت ہے، یہ جب گھنا شفیق سایہ ہمارے سر سے اٹھا، پھر ہمارے پلے کیا ہوگا، ہم کیا کریں گے. ہمارے پاس اور ابھی جو ہمیں مل سکتا ہے وہ بھی ہمیں نہیں مل پا رہا. صحیح. بدنامی تو ساری ہمارے گلے میں ہے. تو انہوں نے خاص طور پہ یہ جو میاں محمد نواز شریف نے ملاقاتیں کی نا، اس میں بڑی دلچسپ بات ہوئی کہ میری اطلاع کے مطابق جتنی یہ ملاقاتیں جو کلوز ڈور میٹنگز انہوں نے MNAs MPAs کے ساتھ کرنا شروع کی، اس میں گفتگو کرنے والی جو شخصیات تھی نا، جو سٹیج سے یا مین اس سے، مریم نواز نے نہیں بولا. مریم نواز نے بہت کم گفتگو کی جہاں جہاں وہ ملاقاتوں میں تھیں. زیادہ تر گفتگو یا میاں محمد نواز شریف یا رانا ثناء اللہ. صحیح. تو رانا ثناء اللہ صاحب کو بڑی امپورٹنس جو ہے وہ سیاسی طور کے اوپر جماعت کے اندر دی ہوئی ہے. اب اس سارے معاملے میں جب رانا ثناء اللہ نے بہت سارے معاملات پر جب ان کے متعلق سوال ہوا تو ان پر ان کی گفتگو کا انداز بڑا جو ہے وہ پھپتی کسنے والا، طنز کرنے والا، پھر یہ کہنے والا کہ ہماری حکومت جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ اداروں کے ماتحت ہے اور ہم سے ہماری حیثیت کے مطابق مانگے. پھر نون لیگ کے لوگوں نے پورا ملبہ اٹھا کے ڈال دیا کہ ہمارے پلے تو نہیں ہے کہ ہم ملاقات کروائیں جیل میں. جی. وہ جو تمام مذاکرات کے درمیان ہوا تھا. تو اور اس دوران ظاہر ہے کہ PTI کے ساتھ جو بھی معاملات طے ہونے یا نہیں ہونے تھے وہ بھی تھرو محسن نقوی بہت ساری چیزیں ہو رہی تھیں. تو یہ بھی ایک بد اعتمادی نون لیگ کی اور ان کے اوپر، ظاہر ہے کہ ایک ان الیکٹڈ کیریکٹر ہے تو وہ اس کے اوپر ظاہر ہے کہ ریزنٹمنٹ ہوتی ہے. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ جب یہ MNAs
اور ایم پی ایز یہ پرائیویٹلی بات کر رہے ہوتے ہیں نون لیگ میں خاص طور پہ. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں انفارمیشن کی بیسس پہ بتا رہا ہوں کہ یہ ہر وہ عہدہ کسی شخص کے پاس ہے, یا ایون جو خواتین ہیں جو مخصوص نشستوں پہ ان کو کہتے ہیں خیراتی. اچھا ہاں یہ آپس میں باتیں جب کر رہے ہوتے ہیں نا, جو چاہے فارم 47 پہ جیت کے آئے ہوئے ہیں وہ کہتے ہیں ان کو خیراتی ہیں آپس کی کنورسیشن میں, کانفیڈنس کا ہائی لیول کہ خود بھی بے شک جیسے آئے ہوئے ہیں لیکن وہ ان کو خیراتی کہتے ہیں. اب یہ آپ کو پتہ ہے کہ دیواروں کے کان بھی ہوتے ہیں, آنکھیں بھی ہوتے ہیں, یہ ساری چیزیں اس طرح رپورٹ ہو رہی ہوتی ہیں, پتہ چل رہی ہوتی ہیں. تو محسن نقوی صاحب ناراض تو تھے ہی, لیکن پھر ایک موو ہوتی ہے. یہ جو سہیل وڑائی صاحب نے کہا نا کہ ان سے طلال چودھری کے معاملے پہ مشاورت ہوئی تھی اور پرویز خٹک کے معاملے پہ مشاورت نہیں ہوئی, ایسا نہیں ہے میری اطلاع کے مطابق. اور اس کے اوپر اگر کسی کے پاس کاؤنٹر انفارمیشن ہے تو وہ رکھ دے. میری اطلاع کے مطابق ہوا یہ کہ پرویز خٹک صاحب جو ہیں ان کو جب ان کی کوئی جماعت ہی نہیں ہے, ان کو ان کی اپنی پی ٹی آئی پارلیمنٹیرین سے بھی نکال دیا گیا ہے. ان کا کوئی ووٹ نہیں ہے کہ جس ووٹ کی بنیاد کے اوپر انہوں نے وزیر اعظم کو ووٹ ڈالا ہو کہ آپ کہیں کہ اچھا یار اس نے ووٹ دیا تھا. ان کے 2 یا 3 ووٹس ہیں قومی اسمبلی میں, یہ ہماری اتحادی جماعت ہے. تو پرویز خٹک کے پاس کچھ نہیں, لیکن پرویز خٹک کو اوبلائج کیا جانا تھا. اب اوبلائج جنہوں نے کیا جانا تھا وہی کرنا تھا, وہی محسن نقوی صاحب. تو وہاں پر کوئی محسن نقوی کو پرویز خٹک سے کوئی پرابلم نہیں ہے میری اطلاع کے مطابق. ہی از کمفرٹیبل. البتہ یہ جو طلال چودھری کے بارے میں چل رہا ہے, طلال چودھری صرف یہ نہیں کہ مشاورت, طلال چودھری کو لگوانے والے ہی محسن نقوی صاحب ہیں. اچھا ہاں, طلال چودھری جو ہے ان کو یہ ریکمینڈ کرنا, یہ کہنا کہ طلال چودھری کو آپ دے دیں مجھے, اچھا یہ طلال چودھری مجھے دے دیں. اور وہ بیسکلی رانا ثناء اللہ کو ٹیز کرنے کے لیے, تنگ کرنے کے لیے, آگ لگانے کے لیے, سکور سیٹل کرنے کے لیے, ان کے پر کاٹنے کے لیے. اور وہاں پر فیصل آباد میں آپ کو پتہ ہے کہ آلریڈی وہ جو گروپنگ تھی, عابد شیر علی ورسز رانا ثناء اللہ, وہ شیر علی گروپ یعنی ورسز رانا ثناء اللہ, تو اب رانا ثناء اللہ ورسز ان کے لیے جو ہے نا وہ ایک معاملہ کھڑا کیا جائے. تو یہ جو معاملہ ہوا نا اس میں لگوانے والے خود محسن نقوی صاحب ہیں. لیکن اب آسیب کیوں منڈلا رہا ہے؟ ہوتا یہ ہے کہ جیسے یہ سارا معاملہ ہوتا ہے, یہاں سے موو چلتی ہے, حیران کن طور پہ محسن نقوی صاحب کے معاملات کوئی مریم نواز کے حوالے سے بھی کوئی اتنے اچھے نہیں. اچھا ہاں, اس کی میں آپ کو وجہ بتاتا ہوں. دیکھیں محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ جو کچھ بھی آپ کہیں ان کا میڈیا میں تو بڑا اثر و رسوخ ہے. کچھ اینکرز ان کے پاس کام کرتے رہے ہیں, کچھ مستقبل میں کام کرنے کے خواہش مند ہیں, کچھ ابھی کام کر رہے ہیں, کچھ ان کے کولیگز رہے ہیں, کچھ کے ساتھ ملاقاتیں اور سب کچھ ہے. تو وہ اینکرز یا وہ میڈیا کی شخصیات یا لوگ جو محسن نقوی صاحب کے قریبی تصور ہوتے ہوں, یا محسن نقوی صاحب کے اس اقتدار والے دور میں, اس پاور والے دور میں 2-3 سال کے, یا 2-3 سال سے تو خیر کم کر لیں, ان کی اقتدار والے دور تھوڑا سا کم ہے, تو وہ اس وقت کے دوران جن لوگوں نے نئی چیزیں کرنا شروع کی ہیں یا پرومیننس بنائی ہے یا کچھ کرنا شروع کیا ہے, وہ بھی مریم نواز کے خلاف اپنا ان کا کانٹینٹ ہوتا ہے. اچھا, وہ تنقید کر رہے ہوتے ہیں, وہ 60 کروڑ کے 60 صفحوں کے اشتہار پہ بھی تنقید کر رہے ہوتے ہیں. وہ مریم نواز کی قائدانہ صلاحیتوں کوٹ ان کوٹ پتہ نہیں ہے یا نہیں ہے, لیکن ان کے اوپر بھی وہ تنقید کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ سارے معاملات جو ہے وہ محسن نقوی کے تھوڑے سے وہاں پر بھی آؤٹ ہیں. ظاہر ہے کہ ایک سیاسی جماعت ہے, وہ سمجھتی ہے کہ یار اب کیا کرنا ہے, ہمارے پلے کیا ہے. تو جب جیسے یہ ہوا نا معاملات, تو مریم نواز کے ظاہر ہے کہ مریم نواز کے اور میاں محمد نواز شریف کے بھی قریبی ہیں, ظاہر رانا ثناء اللہ تصور بھی ہوتے ہیں, اور عظمہ بخاری صاحبہ, یہ وہ ریڈ لائن تھی جس پہ محسن نقوی صاحب اصل میں جب یہ سرد جنگ کے علاوہ جو اب ریسنٹ قسط ہے 27 فروری کو پاکستان کی کرکٹ ٹیم باہر ہوتی ہے. اب آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ کیا رانا ثناء اللہ جو ہیں وزیر اعظم کے سیاسی مشیر, ان سے تبصرہ لیا جاتا ہے کرکٹ پہ, کرکٹ ٹیم کی پرفارمنس پہ. عظمہ بخاری صاحبہ جو ہیں ٹویٹ کرتی ہیں, عظمہ بخاری صاحبہ جو ہیں پنجاب کی وزیر اطلاعات, وہ جناب جب آپ گفتگو کرتے ہیں نا کرکٹ کے معاملے پہ یا تنقید کا نشانہ بنا رہے ہوتے ہیں, یا کرکٹ ٹیم اس میں اس کی کامیابی ناکامیاں, اس کے لوپ ہولز لیکوناز کی آپ بات کر رہے ہوتے ہیں, تو آپ بیسیکلی محسن نقوی کو ٹارگٹ کر رہے ہوتے ہیں.
ਸੁਣਾਣਾ ਧੀ ਨੂੰ ਔਰ ਕਹਿਣਾ ਧੀ ਨੂੰ ਸੁਣਾਣਾ ਨੂੰਹ ਨੂੰ। अब वजीर इत्तलात पंजाब कहती हैं कि कौमी टीम के खिलाड़ियों की बैटिंग और बॉलिंग ने बहुत मायूस किया, वही पिच जो बहुत मुश्किल थी उसी पे दूसरी टीम्स आसानी से खेल लेती हैं, चलो अब वर्ल्ड क्लास टीम्स चैंपियन ट्रॉफी खेलेंगी, हमारा काम खत्म हुआ। फिर उन्होंने और भी बहुत सारे काफी तबसरे किए हुए हैं। इनके जो क्रिकेट के तबसरे हैं ये कब होते हैं और राना सनाउल्लाह की गुफ्तगू क्रिकेट पर कब आती है? उसी दिन जिस दिन तलाल चौधरी और ये कैबिनेट बनते हैं। तो राना सनाउल्लाह की जो गुफ्तगू है वो रिएक्शन लगता है कि उनको फैसले का, उनको क्या क्रिकेट का इतनी कोई राना सनाउल्लाह की डोमेन है ना कुछ है, उनको क्रिकेट का शायद अब ये पता भी ना होगा कितने क्रिकेट के खिलाड़ी हैं इस वक्त। नहीं पाकिस्तानी हो सबको तकरीबन नहीं पता तो होता है लेकिन अभी मौजूदा एज ए मुबस्सर कि पोटेंशियली या तो आपको पता होना आप क्रिकेटर हो, आपका उस पूरे फ्रेटर्निटी में या क्रिकेटिंग जो टैलेंटेड बॉयज हैं उनका आपको आइडेंटिफिकेशन हो गया, यार इसका हक मारा गया, इसको लगा दिया, इसको निकाल दिया, इसको रखना चाहिए था, इसको ऑलराउंडर के तौर पे खिलाते, कीपर में हमारी चॉइस ये नहीं ये होनी चाहिए थी, टेल एंडर्स में हमारे पास लोग नहीं वो करते तो हमें कोई ऐसा बंदा जो थोड़ा सा हिट भी कर सकता हो, आपको इतने पेसर्स खिलाने चाहिए, फलां बंदा जो है वो मेरिट पे है, फलां पर्ची के ऊपर है, फलां ने टेस्ट मैच खेले हुए, फलां ने नहीं खेले हुए, 50 ओवर के फॉर्मेट में किसको खिलाना चाहिए, वो बंदा तबसरा करे ना। राना सनाउल्लाह साहब जो हैं वो नोटिस लेने के मुतालबे और वज़ीर आज़म, मैं आपको सुनवा देता हूँ राना सनाउल्लाह साहब ने क्या गुफ्तगू की और फिर अब इसकी आफ्टर मैथ में ये जो चला, अब जाहिर है कि ये एक मुअम्मा बना हुआ है कि चैंपियंस ट्रॉफी आपने करवाई, इतना जाहिर है कि एक बहुत बड़ी कामयाबी है ना। हम जब हमने इसके ऊपर बात की भी हमने तो बड़ा खुल के कहा कि देखिए जब आप डिस्क्रेडिट किसी को देते हैं तो आपको क्रेडिट भी देना चाहिए। सही। एक ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम इमरान खान का दौर हो चाहे उससे पहले वाले वज़ीर आज़म के दौर हो, जब से क्रिकेट को पाकिस्तान से खैराबाद करवाया गया था श्रीलंकन क्रिकेट टीम पर हमले के बाद हर हुकूमत ने अपनी अपनी कोशिशें की और उसके बाद कोई 1996 के वर्ल्ड कप के बाद पहला बड़ा आईसीसी का इवेंट आपके यहाँ 29 साल बाद हुआ जो है वो इनकाद हुआ और उसका जाहिर है कि एक तारीफ तो बनती है अगरचे उस पर बहुत आपका की ना टीम मौजूद है फाइनल में, सबसे पहले बाहर निकली है, ना आपके ऑफिशियल्स मौजूद हैं, ना आपका जो जनाब होस्ट कंट्री है सबसे तगड़ी टीम पाकिस्तान आई नहीं है, चेयरमैन पीसीबी जो है उसको भी इनवाइट नहीं किया गया, वो प्रेजेंटेशन सेरेमनी में आखिर तो लोगों ने लिखा था ना क्योंकि पाकिस्तान टूर्नामेंट से बाहर हुई है तो इसलिए टूर्नामेंट भी पाकिस्तान से बाहर। तो अब ये मुअम्मा है कि मोहसिन नकवी नाराज़गी की वजह से नहीं गए या वाकई जो उन्होंने अपने चैनल की वो स्लाइड्स वगैरह और वो भी चलवाई के बीमार हैं, बीमारी की वजह से नहीं गए, उसको थोड़ा सा फायर फाइट किया। लेकिन राना सनाउल्लाह साहब फिर गुफ्तगू करते हैं, वो सुन लें। वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर सियासी अमूर राना सनाउल्लाह ने कहा कि क्रिकेट टीम और क्रिकेट बोर्ड के मामलात पर वज़ीर-ए-आज़म नोटिस लेंगे। वज़ीर-ए-आज़म से दरख्वास्त करेंगे कि मामले पर पार्लियामेंट और काबीना में बहस की जाए। क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन का ये एक सिलसिला है जो कई साल से चल रहा है। क्रिकेट बोर्ड के सारे अखराजात सामने आने चाहिए। मेंटोर 50-50 लाख रुपए ले रहे हैं, इनकी मुराद देखें तो परेशान हो जाएंगे। क्या ये पाकिस्तान है या कोई यूरोपीय मुल्क है? मेरी ज़ाती राय है, मैं वज़ीर-ए-आज़म से ज़रूर इस बात की इस्तदा करूँगा कि इसके ऊपर कैबिनेट में बहस होनी चाहिए और इसके ऊपर पार्लियामेंट में बहस होनी चाहिए। ये को अब की बात नहीं है, ये एक चेयरमैन या एक दफ़ा किसी चेयरमैन के अपॉइंट होने की बात नहीं है, ये एक सिलसिला है। पिछले 5 साल आप देखें ना या 10 साल आप देख लें कि होता क्या रहा है वहाँ पे। कॉलेज, यूनिवर्सिटी, जो डिस्ट्रिक्ट के ऊपर गेम्स हैं, क्लब्स हैं, उनकी क्या हालत है, उनके ऊपर क्या पैसे खर्च हो रहे हैं और जो ऊपर आके जो है वो किस किस्म के जो है वो अखराजात हैं, ये सारी चीज़ें जो है ये कौम के सामने भी आनी चाहिए। कौम के सामने आने चाहिए। 50-50 लाख मेंटोर्स को मिल रहे हैं, कौम का सामने पार्लियामेंट और काबीना में भी लाना चाहिए। ये और फिर वो क्रिकेट स्टेडियम के बनने उसके हवाले से भी उन्होंने जुगत भी लगाई थी, क्रिकेट स्टेडियम बनाने में लगे रहे, टीम भी बना लेते। तो ये जितने भी जुमले हैं ये किस पे डायरेक्ट हो रहे हैं? मोहसिन नकवी चेयरमैन पीसीबी। तो अब ये बाकायदा जो सर्द जंग है ना वो सूरत इख्तियार कर रही है गर्म जंग की, और अगर तो इसमें कोई फायर फाइटिंग हो जाती है। मेरी हसन नकवी हैं, वो लाहौर में रिपोर्ट करते हैं, माजी में हमारे कॉलीग भी रहे हैं, तो वो उनकी भी मैंने फिर उनसे, वो भी मोहसिन नकवी के बड़े करीबी तसव्वुर होते हैं, उनसे भी मैंने थोड़ा सा पूछा कि क्या मामला चल रहे हैं, तो उनकी भी इतला ऐसी है कि राना सनाउल्लाह माइट बी इन हॉट वाटर्स। अच्छा। हाँ, ये जो आसेब मंडला रहे हैं ना वो राना सनाउल्लाह साहब के ऊपर,
اور محسن نقوی کی اگر کہیں نا کہ یہ لڑائی بڑھ جاتی ہے، محسن نقوی کی شکست اس میں ہوگی کہ رانا ثناء اللہ از ناٹ بجڈ، از ناٹ ریمووڈ، ریمینز ویئر ہی از. اور اگر رانا ثناء اللہ کو وہ کامیاب ہو جاتے ہیں، مشیر کے عہدے سے اگر تو فیصلہ دیکھیں شہباز شریف نے کرنا ہے نا، تو شہباز شریف نے تو وہی فیصلہ کرنا ہے جو محسن نقوی صاحب نے کہنا ہے. جی ٹھیک ہے، لیکن ظاہر ہے کہ I'm the boss. پھر پارٹی جو ہے وہ بھی موجود ہے، کیونکہ ابھی یہ ایک اصرار بھی موجود ہے کہ جو سب سے طاقتور سویلین ہے وہ اس وقت موجودہ اس میں یہ تو طے ہے کہ شہباز شریف نہیں ہے. سوال یہ ہے کہ وہ اسحاق ڈار ہے یا محسن نقوی. صحیح. اسحاق ڈار از آلسو ویری پاورفل. نائب وزیر اعظم بھی کسی وجہ سے وہ ہوئے، ان کو ان کی تگڑا کنیکشن ہے، ایگو کا مساج جو ہے وہ کیا گیا کہ بھائی ایسا نہیں ہے کہ آپ کو ان کو کمیٹیوں میں اس میں بھی ڈال دیں، ہر وقت ان کی آتی فائنانس پہ یہ اسٹیٹمنٹ. ہاں تو فائنانس کے اوپر وہ نہیں، وہ تو سفیروں کے ساتھ جب گفتگو کر رہے ہوتے ہیں وہ تو اکانومی ڈسکس ہو رہی ہے، تو اکانومی وہ کہہ رہے ہوتے ہیں، وہ باتیں کچھ اور کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ جو معاملہ ہے نا، اگر یہ بلو اپ کیا تو پھر اس کے چھینٹے بڑے گندے ڈرٹی قسم کے ہوں گے، بڑے دور دور تک جائیں گے. یہ بلو اپ اگر کرتا ہے نا، اور ظاہر ہے کہ بہت ساری چیزیں پھر ان کے کھاتے میں اور ان کی چیزیں ان کے کھاتے میں وہ چلی جاتی ہیں کہ یہ فلاں چیز یار یہ پیپلز پارٹی نے کیا، یہ کہیں انہوں نے تو نہیں کروائی، یہ فلاں نے کیا، یہ کسی اور نے تو نہیں کرائی. تو ایک ظاہر ہے کہ چیس بورڈ بچھا ہوا ہے اور یہ چیزیں ڈرٹی ہو سکتی ہیں انلیس ان کو سب کو جو ہے وہ بٹھا کے کوئی یہ نہ کہے کہ بندے کے پتر بن جائے. بہت شکریہ عیسیٰ نقوی آپ کے تجزیے کا. کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.